هنيه ليك هنيه ليك هنيه ليك خدها بنادي خداك رسول بنادي النصيب ابني جگا هنيه ليك علي کے نام سے مشکل کا دم نکلتا ہے تم مشکلوں کو بھگاؤ علی علی نعرہ ہے علی خوشنود محمد آل محمد بلند سلام اللهم صل على محمد وآل محمد تمہارے زہر اونچے تھے خدا بسم اللہ الرحمن الرحیم ولهما كل أمريكا مهتم بالجسد عليه السلام سند قاريه وعلى بيه في جهاز ساته وفي كل مسجد من ساته ليل ونهار وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه ورزقكم وتمتعه فيها وطلبا يا رب محمد وعلي محمد اجل في آل محمد السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين وعلى شهداء الحسين وعلى شريكة الحسين اللهم اجل وليك الفرج الهي عظيم عبادت قبول فرما جسم اللہ زبان دیتی ہے ضرور آمین آکھے مالک اللہ ذکر پاک قبول فرما مالک اللہ بانیان سادات و زامدی صفحہ ادا وچائی اپنی بارگاہ اس قبول فرما مالك الله اس خاندان دے جتنے مرحومین ان بواشق شاہ سمیت مالك الله درجات بلند فرما مالك الله جتنے حاضر ہیں اسے سال کربلا و شام کا زوال بنا آغاز مجلس ہے آمین سارے بلندہ کو تو بہت بڑی دعا دے مالك الله ہر رضادار دی بیٹی دینے کی نصیب فرما جڑے عزدار بارگاہ حسین اچھ دستے دعا فلی بیٹھے ہو کوشش کرو کہ حد سر تو بلند لے کے ہو مالک اللہ اس ذکر دے سی وارث وارث خون حسین پاک بی بی دا بمثل و بمثال بچڑا شہنشاہ معظم بقیت اللہ العظم مالك الله صاحب الامر دا زند ظهور فرما اسا گنگارانو فرزند سیداد نالین تے بو سلامن دی توفیق عطا فرما تمام دعاؤں دی قبولیت واسطے بلند آواز نال صلوات مہربانی اگر تکلیف نہ سمجھو تو اکھا بند کر کے استقبال روح معصومین دی خاطر بھی درود پڑھو نعرہ تکبیر ڈھیلے ڈھیلے بول رہے ہو علی دے خالق درام بلند آواز نال چاہو نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری جے ندار دے حد مالک علی ہے تو یہ ہاتھ بلند کر کے بولو حیدری حسینیت یزیدیت محمد و اہل بیت محمد دشمن تے لعنت درود پڑھو 14 دی عزت دی بلند آواز نال اللہ لعنت ہے ذکر پاک دتا ہے تہاڈا بھی حکم ہے بزرگ کو تھوڑی دیر لیجیے اچھا دیوانہ صاحب مشکل وار ہوندا ہے آغاز مجلس بے شک بڑا اوکھا پہلے وارے تے بول گئے تو سمجھو شام تائیں یہ بولے سے یائی جی یائی جی چلو کوشش کرنے ہیں ایک ماحول بن جاوے کیونکہ آغاز مجلس ہے بادل زاکرہ وستے سانی میرے چچو بابا حسن آچھا جی بھی بیٹھے شیرازی صاحب کی بلا دیوانہ صاحب میرے سارے بزرگ اور میرے بہت ہی پیارے استانے بھائی بھائی سید عمران حیدر کاظمی صاحب نے تشریف لے
بس بھائی دا آنے سمجھو میرا جانے ہون میں پہلے تو کچھ اور سوچ لکھڑو ہم تو ہن بس اتھائی 15-20 منٹ دی نوکری دے علاوہ سلام اچھا جی میں بسم اللہ اچھا جی میں بسم اللہ یا بھائی جان آدھے میں سننے واسطے ہاں چلو وہ سننا ہے تو میں پڑھنے واسطے کھلوتا ہوں پڑھنا تھوڑا احترام برادر بہت ضروری ہے مختار کی تلوار کا احسان ہے ہم پر ربیع الاول کا مہینہ آغاز مجلس نو ربیع الاول پہلے سنو یہ ترتیب وچ بندہ آندا جاؤں گا تو 17 ربیع الاول سنو جناب دے سلام چکری ہے مختار کی تلوار کا احسان ہے ہم پر کہ جس کے تو فعل عید شجاع آج ہے گھر گھر چلو تھوڑا اور کوشش کرو تھوڑا جہاں معیار بلند کرو 2-17 اور جناب تک پہنچاواں تے قصیدہ شروع کر دیواں جس کے تو فعل عید شجاع آج ہے گھر گھر دیکھا جو لائنوں کا گردن سے جدا سر جو بابا دیکھا جو لائنوں کا گردن سے جدا سر خوش ہو گئے عابد کی ہٹا سو کا منظر خوش ہو گئے عابد کی ہٹا سو کا منظر کوئی بندے جی تھی حیران ہو کہ میرا چہرہ ویکھ رہے ہیں بھائی امیر مختار دی عزت نہ لینا بس بخاری کیا پڑھ سکتا ہے دیوانہ صاحب حق تو بنتا ہے وہ کہلائے امیر مختار پوچھو کون بابا جی حق تو بنتا ہے وہ کہلائے امیر مختار جس نے بخشا ہو سادات کے لبوں پر تبسم سبحان اللہ جس نے بخشا ہو سادات کے لبوں پر تبسم سلوات تو پڑھو بلند آواز میں سبحان اللہ سلوات ان پڑھو میں محسوس ہوئے کہ سخی شبیر دے حرم میں چادر دار آئے بیٹھے ہیں سارے اوے یہ روز ہر ایک صاحب ایمان کا دن ہے جس کا یہ سامان کا دن ہے یہ علی علی یہ روز ہر ایک صاحب ایمان کا دن ہے عبدار کی بخشش کے سامان کا کوئی بندہ سوال کر سکتا ہے میرے بڑے بھائی میرے استانے بھائی عمران حیدر کاظمی صاحب پوچھ سکتے ہیں نارین عباس چھوٹا بھرائیں تو یا کہ عبدار کی بخشش کا یہ سامان کا دن ہے دن تا دس کیڑا عزادارن پتہ تے لگے جڑے چپ پہ نوان دی چپ تا ٹوٹ جاوے پتہ تے لگ ونی کیڑا دی ہڑے سر چودے کو میرے پر یہ روز ہر ایک صاحب ایمان کا دن ہے یہ روز ہر ایک صاحب ایمان کا دن ہے یہ روز ہر ایک صاحب ایمان کا دن ہے عبدار کی بخشش کا یہ سامان کا دن ہے عبدار کی بخشش کا یہ سامان کا دن ہے نو ربیع الاول ہے یہ بڑی شان کا دن ہے نو ربیع الاول ہے یہ بڑی شان کا دن ہے نو ربیع الاول ہے یہ بڑی شان کا دن ہے تسکین دل حضرت عمران کا دن ہے
زندگیاں وسدے رہو سلامت رہو اللہ دے بندے نعرہ کوئی لوا لو خیر ان شاء اللہ نعرے والا رواج موقع تے صحیح تے آغاز سونا ماحول بنا کے میں بھائی جان نوں ممبر دینا نعرہ تسا بڑا سونے انداز وچ لوائے یا علی دا حق نادان کی دہ چا کے بولو حیدری تسکین دل حضرت عمران کا دن ہے تسکین دل حضرت بابا جی عمران کا دن ہے سر چڑھنے ویکنا میرے لے پاسے یہ دہاڑا کڑے مزید تعارف کرا زہرا علی کی سب اولاد بھی خوش ہے اس روز ہی تو سید سجاد بھی خوش ہے جیو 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 اے حق اے حق سجاد مولا خوش ہو گئے تو ہاتھ ہی نہ چاہ سکے اے علی علی میں بسم اللہ کرا حق کی ادا ہو گیا راضی ہو گیا نعرہ نبا زہرا علی کی سب اولاد بھی خوش ہے اس روز سجاد بھی خوش ہے سجاد کے ہونٹوں پہ یہ مسکان کا دن ہے سجاد کے ہونٹوں پہ یہ مسکان کا دن ہے سجاد کے بوزر کا یہ گھمبر کا یہ سلمان کا دن ہے سجاد کے ہونٹوں پہ یہ مسکان کا دن ہے بوزر کا یہ گھمبر کا یہ سلمان کا دن ہے توڑا حکمان دے پوچھوا نہ لینا باز اس دن دا اتنے ایک تعارف کرا رہے ہیں اس دن ہویا کیا ہے وہ تا دس سانو پتہ تا لگے اتنی وڈی عزت آلہ دے ہڑے نو ربیع الاول اتنا بڑا دن ہے عید ہے اس دن ہویا کیا ہے سر چوزہ دارو وکھنا میرے لے پاسے بخاری توفہ دے من لگا جناب جناب جی عظیم سماعتن دے حوالے دیوانہ صاحب انہاں دے حوالے بخاری توفہ کرنے لگے سترہ میں اپنی جان تو پیار گئے اس قصیدے دیا قصیدہ نو ربیع الاول تو شروع کیتا جتے جتے پڑے بڑیاں دادا بڑیاں دعاواں ویکھنے جناب اس دار دار کے سرنگ نالے تحفہ بخاری جب وصول کر دین او جناب نو دساں اس دن ہویا کیا ہے ہاتھوں میں علی کے لیے تلوار ہے آیا اس روز ہی تو تخت پہ مختار ہے آیا اے حقی اے حقی میں بسم اللہ کرا میں بسم اللہ کرا زندگی اندر آ جاؤں میں بسم اللہ کرا یاد چلا ذریعے شبیر نلماس ہو جانا بابا جی بسم اللہ کرا دعا مل گئی سلام ہو گئے بابا ہاتھوں میں علی کے لیے تلوار ہے آیا اس روز ہی تو تخت پہ مختار ہے آیا ہاتھوں میں علی کے لیے تلوار ہے آیا اس روز ہی تو تخت پہ مختار ہے آیا یہ عام نہیں عدل کے میزان کا دن ہے یہ بیٹھے عدل کے میزان کا دن ہے یہ عام نہیں عدل کے میزان کا دن ہے ہر دشمن شبیر کے نقصان کا دن ہے بسم اللہ کرا جی بسم اللہ کرا علی علی وسدے رہو سلامت رہو ہر دشمن شبیر کے نقصان کا دن ہے ہر دشمن شبیر کے نقصان کا دن ہے ایک نکی جی گل سن لے وہ سارا دن جی میں تواڈی مرضی نعرہ مریا ہے کالا امام صادق علیہ السلام اللہم صلی اللہ مالک دا فرمان ہے میرے دادا علی دا نا جڑا تو دے لے چو اینج نہیں آکھنا یا علی اینج آکھنا یا علی جس بندے اینج نہ چاہنا ہے اس میں ثواب کتنا ہے ایک دو سات ہزار اٹھ ہزار نہیں سولہ ہزار مرتبہ بابا جی قرآن پاک دے ختم دا ثواب ہے واہ واہ اے سارا ثواب تواڈے میرے جتنے بزرگ اس خاندان دے بزرگ پوری دنیا وچ جڑے دنیا فانی چھوڑ گئے ہیں ادھا ثواب انہاں نعرہ انہیں انج لانا ہے بادشاہ رانے میں لطف ہوئے تو میرا دل بھی راضی ہو جائے ساری دیار انج لانا کل ایمان آ رہا ہے داری بابا جی بڑی مہربانی مالک توڑی زندگی کرے تیمور برادی زندگی ہوئے سارے عزدار بس دے رہے ہیں توڑے ویڑے آباد رہے ہیں سر چاہوانے تو بیخنا میرے پاس ہے اچھا لفظ ہے سرتاج یعنی جڑی ماما بینہ اکسک جن ساڑا شوہر ساڑا سرتاج ہے سر کا تاج
باو جی ویکھنا تواڈے پتر نے عزادار تو ویکھنا نال ہے نا بس بخاری نے لفظ سرداج نو شعر اچ فٹ کس قسم دا کیتا ہے ٹھایا کڑے رنگ اچ اور سائیاں نے شعر عطا کڑے رنگ اچ جتھے یاد آ گیا بخاری دے حق کی دعا ضرور نکل جس اتنا یقین ہے سر جانے ویکھنا میرے پاس سرتاج سرکتاج عزادار دارو بخاری دیاں 17 وصول کرو اللہ بھی چاہتا تھا جسے آج رکھا ہے اسلام کے سرتاج کے سرتاج رکھا ہے جنو بارویں دی تاج پوشی یاد ہوئے گلو سنا لے میں بسم اللہ کرا سلام ہے بابا سلام ہے سلام ہے جتنی واری آکھو جتنی واری آکھو میری نو کے لیے جس بندے نو شہنشاہ موزم دی تاج پوشی یاد ہے گل بخاری جو اس بندے نالے اللہ بھی چاہتا تھا جسے راج رکھا ہے اسلام کے سر تاج کے سر تاج رکھا ہے اللہ بھی چاہتا تھا جسے راج رکھا ہے اسلام کے سر تاج کے سر تاج رکھا ہے قائم کی حکومت کا یہ عنوان کا دن ہے قائم کی حکومت کا یہ عنوان حکومت کا یہ عنوان کا دن ہے یہ روز تو قرآن کے قرآن کا دن ہے سلام ہے بابا وسدے رہو یہ روز تو قرآن کے قرآن کا دن ہے یہ روز تو قرآن کے قرآن کا دن ہے قرآن کا دن ہے قرآن کا دن ہے اسلام کے آئین کی تائید ہے راضی یارا جو ہے راضی تو وہ توحید ہے راضی بسم اللہ کرا سلام بابا سلام میں بسم اللہ کرا بسم اللہ کیا تسا مفہوم بیان کر دیتا شیر میرے میں بسم اللہ کرا دے دیا کرتا رہا جو سید پر خلوص نوکری زرگام کو حسین نے نالے دے بسم اللہ سلام بابا مالک کون سلامت رکھ بسم اللہ کرا احسان ہے آپ کا بابا بسم اللہ اس بات کی گواہ ہے تربت بطول کی سید زادیا ہو تسی توجہ کرنی سید زادیا توجہ اس بات کی گواہ ہے انتی بھی توجہ کرو اس بات کی گواہ ہے زباد صاحب اس بات کی گواہ ہے تربت بطول کی نراض کلمہ گو سے ہے بیٹی رسول کی اقبال جس پہ راضی نہیں ہے جس سے مصطفیٰ اس کلمہ گو نے ساری بات قبول کی برآل محمد صلوات بسم اللہ زندگی بزرگو مالک توڑے بچیاں دی زندگی دراز فرمائے سلام بابا بس میں راضی ہیں اتنی جاننا خیراتی مل گئی اچھا پھر پڑھا جتنی واری کو جا جی نوکری ہے توڑے پتر سر چاونے میں پھر میرے پاس ہے اسلام کے آئین کی تائید ہے راضی زہرا جو ہے راضی تو وہ توحید ہے راضی علی علی میں بسم اللہ کرا اسلام کے آئین کی تائید ہے راضی زہرا جو ہے راضی تو وہ توحید ہے راضی خوشیوں کا یہ ہر ایک مسلمان کا دن ہے خوشیوں کا یہ ہر ایک مسلمان کا دن ہے خوشیوں کا یہ ہر ایک مسلمان کا دن ہے اسلام کی یہ جیت کے اعلان کا دن ہے اسلام کی یہ جیت کے اعلان کا دن ہے اسلام کی یہ جیت کے اعلان کا دن ہے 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 کوئی طبیعت لگی ہے جناب
اجے قصیدہ مکیا نہیں پریشان نہیں میں بسم اللہ کرا تھوڑے ویڑے آباد رہن سلامت رہو ذاتی اوقات بسات نہیں بس بہن تے بھرا دا کرم ہے تو جو میرے والے پاسے رہے اس عید نو عید سیدہ بھی آکھیا وے عید زہرا بھی آکھیا وے یہ گل ہے یا نہیں عید شجاع عید زہرا آکھیا ویندے بزرگاں دی موجودگی ہے چار پنج لائیو کیمرے دنیا ویکھ رہی ہے عرشاں تے میرے سردار وارث کائنات بارہویں دا کیمرہ ہی لگو ہے نہ لینا باس بخاری دسے عید سیدہ کیوں ہے ہو یا کیا ہے سر چاونے وقت میرے پاسے دیتی ہے اسی روز کی توحید مبارک زہرا سے خدا نے بھی کہا عید مبارک ہاں اتھے ہی سلام کرا تو میں راضی میں مطمئن نوکری پوری لیکن چاچو صفدر شورا راضی کوئی نہیں ہونا اس وجہ تو ایک ستر ہوڑ سن لو اے دنیا تو والا ہے ذات محمد دے آج نالے نسمہ دینات محمد دے کہ محمد سے وفات ہونے تو ہم تیرے ہیں محمد نال وفا وہ کر سکتے ہیں کہ حالات جناب ابو طالب نال ٹھیک ہوئے دعا بندہ کر ہی نہیں سکتا بالکل نبی نات جی اے تقریباً ستارہ ربیع الاول تو شروع کی تھی پڑھی صرف ترے جشن چ ہور کدا ہی نہیں پڑھی اج پیا پڑھنا چوتھی جگہ تے ویکھنے بزرگ کس رنگ نال سترہ وصول کرے جان دنیا تو والا ہے ذات محمد دے اج نال سنے یا نبی مل کے بولو حیدری بابا جی نے نعرہ لگا کے میرے واسطے بڑی آسانی کر چھوڑی سیدی مرشدی یا نبی میں بارہ ربیع الاول نو اہل سنت بیرام نال رل کے صبح دے ٹائم شہنشاہ دے جلوس وچ شرکت کیتی شام نو بھائی جان گا رہے ہیں ہم صاحب پہ کے شادی آئی تے ساڈے پاسے آئے وجے آئے اور میں کیا تواڈے پاسے نہیں میں حسنین دے نانے دے جلوس وچ آیا ہوا میں کل بتا اسا ساڈے واسطے بڑی آسانی کر دتی ہے نارا لگا اسا کو کیویں میں کہ تو سوال بھی اپ کیتا جواب بھی اپ اسا کیوں کیویں میں کہ لال نارا لگا سیدی مرشدی میں بسم اللہ کر میں بسم اللہ کر بابا جی پیدل شیراز صاحب سب تو پہلے جناب ابو طالب نے آکھے سیدی مرشدی یا نبی بولو تے سی یا نبی یا نبی چلو اینے نہیں سارے ایک واری اچھا کہ میرے نال نارا لاو سیدی مرشدی سیدی مرشدی یا نبی یا نبی میں کہ تو ساڈے واسطے آسانی کر دیتی توجہ بابا اسا کیوں کیویں میں کہ تو سوال ہی اپ کیتا جواب یہ بابا کا اسا جی ہو کیویں میں کیا میں تن دسا تہاڈا سوال بھی ہے جواب بھی ہے نعرے تو سا اپ نعرہ لا کے ونڈ کر چھوڑیے مرشد ہو ہوندا ہے جڑا سید ہوئے کمی مرشد نہیں ہو سکدا سر چد رکھ میرے پہ کل عالم دا پالن ہار میرا آیا کا اے سردار دا سردار میرا آیا کا آخری سطر تے توجہ ہر بندہ لیے اچھا داد دا تقاضا اے ہوندا ہے کہ پہلے قصیدے تو دوے داد اتو ودے ہوں میں ہی ذاکر ہاں یہ تو نہیں بھی تصا چپ کر ونجو تو میں ممبر چھوڑ دا زنی اندر آ جاؤ میں بستے رہو ہر بندہ لی علی کرے سی کم از کم جیڑا سید بیٹھے ہو تو حق ادا کرے سی بھائی جان تو لے کے آخری ہزار تے اس مجمع جتنے سید ہیں چوتھی ستر فاق برا میں دسے سی کتے کتے سید بیٹھے سر چاونے میں میرے پاس ہے بھائی کل عالم دا پالن ہار میرا اے سردار دا سردار میرا رحمت دی تھئیے برس
مہربانی میں بسم اللہ بھائی جان نے انعام دیتا میرا دعا ہے بڑے بھرا دی طرف انعام بڑے بھرا دعا دیتا اس علاقے والے ہو اسے محمد دیاں دیاں بازاریں شام دی رہائی نہیں کر سکے ربیع الاول چڑھے تو مسلمانہ گلیاں سجاونیاں شروع کر دیتی ہیں بازار سجانے شروع کر دیتے اس علاقے دا غیرت مند ازادار جی دی آمد تے بازار پر سجدین اسے دیا دیا بازار اس برکا مر دیا رہا میں بس جڑے جی ہائے نہیں کر سکے جس محمد دی نالین عرش تے گئی ہے یو دی دین و بازار ٹرہ درہ نہیں لگتا میں بس بین کر کر رونا علی دیا جی سردار دیا دی سنو کوشش کرنی ہے ہائے بھی کرنی ہے وین بلند کر جڑے انہاں نے پرچا میں آئے ہو جنہاں دا 72 کٹھا رومن علی رسیاں پاکستان میں آغاز مصائب دا اپنے دادا جان دے کمنٹ تو کرے نا سید غلام عباس شاہ دادا جی وین لکھیا ملکہ دے ہر مدا خان پڑھیا او پڑھ جران دے ان چوٹ رات دیاں جاگیاں سینی جدہ بہر و شام دے کئی لکھ دے ان راوی ترے دے پورے رہیاں کھڑیاں زہر آ جائے بزرگاں جی تہائے نکل گئی ہے اب میرے ہر پاس دیکھو مسائب شروع کر دیتے پتہ نہیں کیڑی جاتے ماں دے بازار نو رات بیٹھے رہن دے مسائب اچ بے تکیا نہیں کرنا پچھلے سردار میرے ہر پاس کئی راوی لکھ دن ترے دے پورے رہیاں کھڑیاں زہرا پالی والے منڈی والے جتھوں جتھوں آئے بیٹھے ہو ورم سجاد دے پیری آ گئے اتو جھڑ کے آن سپاہیاں ٹری چوتھے دے نہ ٹرن والی لے کانڈ پیچھے ترائے بھر جائے میں بسم اللہ سونے سونے لگے نا دار جنہ دی اخدہ وضو ہوگی ٹری چوتھے دے نہ ٹرن والی لے کانڈ پیچھے ترائے سب تو چھوٹا حصہ میں سوچ دے اندر یہاں قصید دوران کیڑا ہے مسائب دا میں وہ شروع کیتا جو بھائی جانو ڈھیر درنا بہاما او ازادار ازادارو میں کائنات قربان کرا ترے دن کھڑیاں رہیاں دیاں علی دیاں جڑے ہائے نہیں کر سکے ہونی چہلم میں فاتح شام بی بی دہلیز تے شام کر کے آنا سال اکھی نال چوتھی دفعہ ہو جا ویکھایا جتھے بہ بہ کے ٹر دی اللہ تو سارے ان سے سال شام دو بازار وکھاوے بھئیان کوئی شریف غیرت مند آج بھی بہنہ اس بازار چون نہیں گزریں دا جت ہو گزریں گا دینا علی بھائی علی رضا کھو کر ساڑھے نالا نکٹھے آزے میرا بازو پکڑیا نہیں اس جاتے جس دروازے نا در بابو صاف کئی گھنٹے والا دروازہ او میں کائنات قربان کراں میں نے نہ لینا باز تو سب کتنی دفعہ آئے ہو میں کہا بھائی جان چوتھی دفعہ میں نے کہا میں بھی کافی دفعہ آیا تے ممبر تے میری طرف نہ لے کے روایت شہید علامہ ناصر پہلی دفعہ ممبر تے پڑھی آئی لیکن تو میں تن پہ آنا تسا میری طرف پڑھی میں کہا بھائی جان حکم کرو آدھے بابا جی او جائے جتھے علی دیاں دیاں ترے دے ہڑے چڑھ دے جتھے ترے دن لاندے جتھے کم از کم شیعہ نہیں جڑا ہائے نہ کرے بھائی علی رضا دن بابا جی اسے جاتے شام دیاں فہاشہ عورتن شرم آنے لگی جائے میں بسم اللہ کرا جتھے فہاشہ عورتن شرم آنے لگی اس جاتے علی ترے دے ہڑے کھڑے الحمدللہ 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 نو کرا بابا نو کرا یہ کچھ دیر لگ دیئے پر میرے بزرگ دادا جی فرمین دیان اے ازادار کہے مستور دے سر تو چادر لہے ونجے وچ بازار
نئی ترن دے قابل رہ وین دے او دے جگ وچ رشتہ توری بن چادر دے مریم ساڈی اگو شام والا بالا رہائی نہیں کر سکے عزت دار عزت دارو ترے دہاڑے کھڑیاں رہیاں دیاں لی دیاں تیسرے دن لکھی کہ سید سجاد دے ہتھاں تے آیا سجاد یہ میری شام ہے میں حکم پیا دینا تیری ماں پیدل ٹرکی آئے وہ عزت دارو ودھیے سید سجاد دے رات چھیا سنی عزت دارو روندا پتر ویکھ کے آلیا دن ٹرنا میں ہیں روندا توں بلو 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 تیسرے دہاڑے بابے علی دا لہجہ اپنا کے بیرا باز دی شجاعت دکھا کے اس تو جلدی میرے کول ہوندی نہیں بھائی سر چاویں جڑا دار بن کے بیٹھے بھائی تو کیشا جی قبلہ جتنے سید بیٹھے ہو معاف کرے میں کیا کہ عباس دا شجاعت دکھا کے علی مولا دا لہجہ اپنا کے نانے محمد دین دی تکمیل دی خاطر 18 بھراواں دی زخمی بھین رکھے بازار اچ پہلا قدم کوئی تو بیٹھا ہے کہا چھوڑ دے بھائی جڑے بدی بیٹھے یہ ہاتھ مصائب وچ ماتم وچ مصروف سونے لگ جائے ایک لاؤ دکھا ہن تائی میں تھوڑے کو ہاتھ نہیں بننے نہ قصیدے چ نہ مصائب منت تے نہیں کیتی بابا جی کوئی جڑا غریب ہوے نا بھائی جان سوکھ کے کہے کو ہاتھ نہیں بن اے میں سید دے بدے ہاتھ رکھو اتنی بلند ہے کر دینا اے کناد دے اندر مسوراں جتھے بیٹھی ہیں تھوڑی ہے دی آواز پہنچے میں سید دا مقصد پورا ممبر چھوڑا تیرا سلام کرا عزت دار عزت دارو تیسری دیوار سجاد دی زخمی ماں پہلا قدم رکھیا تے پتھراں دی بارش شروع ہو گئی الحمدللہ الحمدللہ اے حق اے حق ہائے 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 بھائی جانا دن سوالو کا کی تنیا دن نلینو با سیر پتھر ہائے جی روایات ہیں عزدار برداشت نہ کر سکے صرف پتھر نہ ہیں کہیں آگ سٹی او میں کائنات قربان کر دوں تڑپی علی دی ام المصائب تھی حق مار کیا دن سجاد میں در ویکھ میں علی دی دیاں کوئی جواب نہیں آیا بی بی آدیا سجاد میرے نال بول میں غازی دی سینا ترائے حق لماریاں جواب نہیں آیا رسیاں چ پابند علی دی دھی 18 بھراواں دی بھیڑ مخدوم آسمان در جٹھے رو کے آدھی اے رب العزت میں زینب ہاں تے گو دنگ بازار دموڑے میں نہ ٹرنا پر ٹر دی ہاں وہ مینو دین تیرے دی ہے نوکر بابا نوکرا جتنی واری آغاز مجلس تے اتنی سونی مکان میری امید تو سونا فرسا نوکرا جتنی واری آگ بی بیا دن میں نہ ٹرنا پر ٹر دی ہاں وہ مینو دین تیرے دی لوڑے آخری دو وے میں ممبر پیا چھڑے نہ جڑا ماتمی ہے اللہ گواہے اسے شام دے بازار چک عورت جے دی جھولی جو وزنی پتھرے نال علی اور ادا دیا پتھر مارا دیا ادا مرزا جدا لی دیا لیا دی گزر سی آئے عزت دار عمر مصائب علی دی مریم مزاج دی اُتے ڈٹھے جدے المالے غازی دی سارا لسان گئی جڑا ماتمی ہے بی بی آدھی غازی بہن تے اکھی بن گئی ای بہن بچا او عزت دار المالے دے صاحب بازار اج پرواز شروع کی دیے شکر لین دویا اُتے آئے جتے عمر مصائب سین کھڑے آئے نا المال رو کے آدھے دی میں شام دے وچ آج حکم دیتا ہے انہیں کربل جا فرماؤ نا بھج دے گھوڑے ماتم سارا دا سونا نوکر بابا نوکر نوکر اے کربلا ہے جتنی بری آ کلمہ لا دے آلیا بی بی جی میں شام دے وچ آج حکم دیتا ہے انہیں کربل جا فرماؤ نا بھج دے گھوڑے آخری وین پتھائیں سلام پی کرے نہ کوئی ذاکری منوار نہیں آئے میں بھی سفر کرنا ڈھیر سارا او عزدار عزدارو ماتمیوں مکانیوں عزدارو مکیا بازار آیا دربار
چلو ایک وین کر جاواں شاہ جی انج نہ آکھو بازار مکا بیبییاں مکا ہائے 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 دیوانہ صاحب آدے نیڈا جلدی نہیں مکا بازار مکا علی دیاں دیاں مک گئیاں زدار زدار جدا دربار اے اچا دیا تخت آئی جتھے فیران بیٹھائی فیران شام آکھنا سامنے تدھیر دیوار اچ گھڑی آئی اے دے آتے خضرام دی چھڑی آئی نراض نہیں ہونا دل دکھے تو معاف کر چھوڑی آئی زداروں تلوی پوڑی تے مہرے نبوہ جزا رہی چھڑی مار کے آدھائی بید گر لوے آ بہنا بزار اے نرول ہائے نو کر بابا یک دما دلے او قاتل علی فرشت ہن تائیں میں کوئی زحمت نہیں دیتی ہر زدار کوشش کرے سی ہاتھ بلند کرے سی ہاتھ چا کے ہر زدار ہاتھ چا کے سر تے رکھو ماتم سردا بابا جی بہن میں مسافر شام دی ذری تو پن کے آیا او زدار زدارو منڈی آلیا قاتل علی فرشت آئیے قاتل آندے رہنی نام لیندے رہنا او یا کیا جڑ ماتمی امک تول دیا ماما آوے دیا ہانا قاتل ای نام تو رش دے ہاں ساجاد دی رت ود وین دی آئیا کل شام دے وس دے حس دے ہائے اے حقے اے حقے اے حقے جڑا ہلکے دے نوکراں سجاد دی رت ودھ ویندی آئی کل شام دے وسدے ہسدے ہاں اے قاتل گت ودھے اے اج مینوں ڈھیر انعام دے یزیدا دے تو کیڑا کام کیتا جڑا ماتمی اے اے کمینہ ہس کے دے میں ماریا ہے وچ کربل دے اک گھوٹی 18 سال ہائے میری برچی نے تبدیل کیتا رنگ گھوٹ دی ماں دے والا ہے کمینہ نچ گیا دے میری برچی دے نالے آج تائیں سجاد تے زینب کس دے ہائے اللہ مان اللہ مان نوکرہ نوکرہ بابا جتنی ماری آنکھ بھارے زدار دے نوکرہ جتنی ماری آنکھ لئی نچ گیا دے میں ماریا ہے وچ کربل دے ایک گھوٹی 18 سالاں دا میری برچی نے تبدیل کیتا رنگ گھوٹ دی ماں دے والاں دا ماواں دے سامنے پیا دے میری برچی دے نالے اج دائے سجاد تے زینب کس دے ہائے الحمدللہ جڑا زندگی اچ نہیں رونا سرچا وے ویکھے میں غریب سید والے پاسے تے یک جانے تے 1400 میل دی تھکی ہوئی مسافرہ بی بی جانے جڑے چٹیاں تہڑیاں والے بزرگ بیٹھے اے ہٹے آئے بابا جی ایک ہور لئی نگا تے ودی ادے یزید مینوں اس تو ڈھیر انعام دے یزید دے اکبر دے قاتل تو وڈا انعام منگنا تو کام کیڑا کیتا جڑا ماتمی ویکھے میرے والے پاسے تو کام کیڑا کیتا جے دل وچ درد علی دے دیاں دے اجڑن دا تو کام کیڑا کیتا ہے ادے یزید او ویکھ سجاد کھڑے حسین دی نسل موجود ہے اکبر دا بھرا موجود ہے کمینہ دے میں کم وڈا کیتا ہے حسین تو ڈھیر انعام منگنا اے ادے دس تو صحیح کم کیڑا کیتا ہے ماں ویدیاں کھڑی ہیں کمینے ہسنا شروع کیتا ہے تے سال پاس ویکھیا دے نہیں حسن دا گھر ہن واس سکدا میں کاسے مدایو ہاں ماتم سردا نہیں حسن دا ماتم کرو نا بابا نہیں حسن دا گھر ہن واس سکدا میں قاسم دایو حال کیتا اجا جیندا آئی حسن دا چن میں گھوڑیا نال میں اعلان کیتا ہے زندگی جو میں غلط اعلان نہیں کیتا صرف ترے میرا تو قصور نہیں ترے میں ایک بجے کھلونے سرگودے میرے کو ٹائم نہیں پہ سلام دعا لگو